کہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا, اور جب ہم اس کو سوچتے ہیں کہ آخر یہ چاہتے کیا ہیں, اور اس ملک میں 4 سال گزار دیے, کہاں تو کیا نہیں. جب بھی کوئی موقع آتا ہے اور کوئی ایسا معاملہ بنتا ہے جس سے حکومت کی مخالفت ہوتی ہے, تو پھر ان کو کرنا کیا ہوتا ہے اور اس کو بھٹکانا کہاں سے ہوتا ہے, تو اسی وقت ڈبیٹ شروع ہوتے ہیں میڈیا کے اندر ہندو مسلم, اور اس ڈبیٹ کو اتنا زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے کہ اس مدعے سے آپ کو بالکل ہٹا دیا جاتا ہے, اور آپ ادھر چلے جاتے ہیں کہ آخر ہندو مسلم کو کیا رہا ہے. اس میں تھوڑی سی ہماری کمیاں ہیں کہ ہم ایک دوسرے سے دور رہے ہیں اور آج بھی دور ہیں. اتنا ہونے کے باوجود بھی ہم آج بھی دور ہیں اور ہم قریب نہیں آنا چاہتے, یا ہم لوگوں کو نہیں سمجھانا چاہتے, یا سمجھ نہیں پاتے لوگ ہماری بات کہ ہم قریب کیوں نہیں آنا چاہتے. آج ملک کے حالات اگر ہم بہت دھیان سے سمجھے اور سوچے تو آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ایک دلت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اور ایک مسلم کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. جب میں اس بارے میں سوچتا ہوں تو میری سوچ کیا کہتی ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں, اگر مسلم کے ساتھ ہم جاتے ہیں اور مسلمانوں کے ساتھ اکٹھے ہوتے ہیں اور حکومت جو کر رہی ہے, تو وہ ایک چارے کا تعلق پیدا ہوتا ہے جو وہ ہمارے آگے چارہ ڈال رہی ہے مسلم کے ساتھ. ٹارگیٹ کون ہے؟ دلت سماج. مسلم کو صرف دکھایا جاتا ہے کہ ہم تمہارے خلاف ہیں اور تمہارے خلاف اکٹھا ہو کے, اور ٹارگیٹ کسی بنایا جاتا ہے دلت, اور ان کو ختم کرنے کی پھر کوشش کی جاتی ہے. یہ سوچ سمجھ آتی ہے اور دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ ملک کے اندر گراؤنڈ آتی ہے جن کی 3% لوگوں کی اس ملک میں حکومت ہے, وہ اپنے نیچی جاتی کے جن لوگوں کو مانتے ہیں اور جاتی وادی میں جو وشواس رکھتے ہیں, وہ ان کو اپنے برابر کھڑا ہونے دینا نہیں چاہتے اور کسی قیمت پر کھڑے ہونے نہیں دیں. اس کے لیے ہمیں تیار ہونا, کیونکہ یہ سوچ چھوٹی نہیں ہے, پچھلے 90 سال کی سوچ ہے آر ایس ایس کی, آج نہیں پیدا ہوئی, شیشو پالن سے یہ سوچ شروع ہوئی تھی. اور اگر اس میں یہ کہا جائے یہ لوگ کون تھے اور کہاں سے آئے, تو اس کو آپ کو پڑھنا پڑے, ریسرچ کرنا پڑے گا. پڑھنا سے یہ وہ لوگ ہیں جو یہودی تھے جو اس ملک میں آئے, وہاں سے شروع ہوئی تھی یہ گھٹنا 90 سال پہلے اس ملک کے اندر, جو نہ تو اسلام کو پسند کرتے ہیں, نہ مسلمانوں کو پسند کرتے ہیں, نہ چھوٹی جاتی کے لوگوں کو جن کو نام سے جانا جاتا ہے انہیں پسند کرتے ہیں, صرف اپنی حکومت چاہتے ہیں پوری دنیا کے اندر اور اس پر قائم رہنا چاہتے ہیں. آج ملک کے اندر کبھی ہم نے 4 سال پہلے یہ کبھی نہیں سنا ہوگا کہ فلاں مندر کے اندر اتنے ہتھیار پائے گئے, فلاں آشرم میں اتنے ہتھیار پائے گئے. آخر یہ کہاں سے آتے ہیں, کیوں آتے ہیں؟ تو ہماری سوچ یہ کہتی ہے شاید پاشرم کا جو بابا ہوگا وہ ہتھیار اکٹھے کر رہا ہوگا. یہ غلط سوچ ہے, بالکل غلط ہے. یہ حکومت جو دبنگی کر رہی ہے اس ملک کے اندر, جو دبنگ ہے, جو ڈکٹیٹرشپ لاگو کی گئی ہے اس ملک کے اندر, وہ اس انتظام کا کہ اگر آپ سر اٹھائیں تو آپ کا سر کاٹ دیا جائے, انگلی اٹھائیں تو آپ کی انگلی کاٹ دی جائے, آپ کو نہ بولنے دیا جائے, نہ سمجھنے دیا جائے, نہ آپ کو کھڑا ہونے دیا جائے. اگر کوئی شخص بھیم سینا بناتا ہے, تم شیو سینا بناتے ہو, تم آر ایس ایس کے اکٹھا کرتے ہو, تم ہندو پریشد بناتے ہو, تمہیں تو کبھی کسی نے نہیں ہوتا, کیوں اندر کر دیا گیا؟ ہم کہتے ہیں ہمارے لیے اچھا کیا تم نے, بہت اچھا کیا کہ چندر شیکھر آزاد کو اندر کیا. آج ہم اس سے آپ اس دنیا پر موجود ہیں, کیوں آئے ہم یہاں پر؟ جب تم نے اندر کیا تو آئے, حیثیت بڑھ گئی, مقام بڑھ گیا, عزت بڑھ گئی, لوگ اکٹھے ہو گئے, اور تم نے اکٹھے ہونے کا ہمیں موقع دیا, اور اب ہم اکٹھے ہو کر اس کام کو کرنے کو تیار ہو گئے. تو اس بات کے لیے ہمیں سوچنا ہے حکومت کس طرف ہمیں لے جانا چاہتی ہے, اور وہ کیوں اس طریقے کی چیزیں ہمارے ساتھ چاہتی ہے. وہ صرف ہم لارجسٹ پارٹی بننا چاہتی ہے, ہندوستان کے اندر کوئی اور پارٹی نہ ہو, صرف ہم ہو اور ہم حکومت کرے اور دوسرے کو موقع ہی نہ ملے, کیول لارجسٹ پارٹی ہو, اور پھر صرف یہی حکومت ہوگی اور کسی کی کوئی حکومت ہی نہیں ہوگی ملک کے اندر, اور کوئی ہوگا ہی نہیں وپکش کے اندر, جو کہ ممکن نہیں. ہندو راشٹر کا مدعا ہے بیچ میں, تو یہ خواب ہوتا ہے.
جس ملک کے اندر الگ الگ دھرموں کے لوگ رہتے ہوں، الگ الگ مذاہبوں کے لوگ رہتے ہوں، الگ الگ جاتی وادی کے لوگ رہتے ہوں، اونچ نیچ کا حصہ ہو، اس ملک میں ہندو راشٹر نہیں بنتا، نہ مسلم راشٹر بنتا، نہ ہندو راشٹر بنتا، نہ سکھستان بنتا. سب کو مل جل کر رہنا ہوتا ہے، مل جل کر حکومت کرنی ہوتی ہے. یہ ایک ایسی سوچ ہے جو ملک کو اس طرف لے جائے گی جہاں کچھ نہیں ملے گا، صرف برباد ہوگا، صرف بربادی ہی اور بربادی ملے گی. جس بھوڑ کو یہ حکومت اندر خانے اکٹھی کر رہی ہے آپ کے اور ہمارے لیے، اور وہ بھیڑ چھوٹے چھوٹے چیزیں کرتی ہے، کبھی جنید کو مارتی ہے، کبھی اخلاق کو مارتی ہے، کبھی دلت کو مارتی ہے، کبھی کسی کے ہتیا کا الزام لگاتی ہے، کسی کو اندر کرتی ہے، کسی کو باہر کرتی ہے. یہ جب اکٹھی ہو جائے گی اور جب اس کا آکروش دیکھا جائے گا اس ملک میں، تو حکومت برباد نہیں ہوگی، صرف ملک کو، اس دیش کو بچانا ہے جس ملک کو بربادی کی راہ پر لے گئے یہ لوگ. آج اس کی ضرورت ہے کہ ہم اکٹھے ہوں، اتحاد کا پیغام دیں، اکٹھے ہو کر اتحاد کا اعلان کریں. نہ ہندو سمجھو، نہ مسلمان سمجھو، نہ سکھ سمجھو، نہ عیسائی سمجھو، اپنے آپ کو صرف انسان سمجھو، اور انسان سمجھ کر اکٹھے ہو جاؤ ان لوگوں کے خلاف جو اس ملک کو ختم کرنا چاہتے ہیں. یہ ہمارا مادر وطن ہے، یہ ہماری مادر، اس کی حفاظت کرنے کی ذمہ داری بھی ہماری، اس کو رکھنے کی ذمہ داری بھی ہماری، اس کو چرانے کی بھی ذمہ داری ہماری، اس پر کام کرنے کی بھی ذمہ داری ہماری، اس کو اگانے کی ذمہ داری بھی ہماری، اس سے جتنا رزق ملے، روٹی ملے، روزی ملے، اس کی ذمہ داری بھی ہماری. اگر آپ نہیں کرو گے تو کون کرے گا؟ یہ لوگ تو کریں گے. یہ وہ لوگ ہیں، تم باہر کے طاقتوں کا حصہ ہے جو اس ملک کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اس ملک کی گنگا جائے تہذیب کو ختم کرنا چاہتے ہیں. صرف یہ بتانا چاہتے ہیں، صرف ایک راج، ایک انسان، دوسرا کوئی نہیں. اور ایسا اس ملک میں نہیں ہو سکتا، اور ہوگا تو یہ ملک برباد ہے اور کچھ نہیں ہو سکتا. تو ایسی سوچ کے لوگوں کو ہم نے الگ کرنا ہے، ان کا ایک ٹھکانہ بنانا ہے، کیونکہ وہ بھی اس ملک کے باشندے ہیں. میں یہ مانتا ہوں، میری سوچ یہ کہتی ہے وہ غلط ضرور ہے، مگر اس ملک کے باشندے ہمیں انہیں ٹھیک کرنا. اگر کوئی بچہ ہمارا گھر کا غلط راہ اختیار کر لیتا ہے تو ہمارا سب کا فرض بنتا ہے، بچوں کا بھی فرض بنتا ہے، ماں باپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ اس بچوں کو ٹھیک کریں اور پوری کوشش لگا دیتے ہیں اس کی موت تک تو ٹھیک ہو جائے. اسی لیے ہم میں سے کچھ دیش واسی غلط راہ پر چل پڑے ہیں، انہوں نے سوچا ہے ڈکٹیٹرشپ کر کے اس ملک میں دمنگی کر کے ہم حکومت کریں گے، اور چند لوگ ہیں، میں ان کے نام نہیں لینا چاہتا، میں نہیں چاہتا ایسے لوگوں کے نام دوں جن سے مجھے تکلیف ہوتی، تکلیف پہنچی ہے تو ملک کے اندر ہم کو بہت پیدا ہے. تو دوستو، ہم صرف دو تین چیزوں میں کہوں گا، اس کے بعد میں بات کو ختم کروں گا. انہوں نے اپنی ایک چیز پیدا کی کرناٹک کے ایشوز کے اندر، جینا پر چین، یعنی کہ میری اس چیز سے کے اندر وہ تصویر کیوں لگائی؟ ہم نے تو لگائی، ہم تو کنڈم کرتے ہیں اس تصویر کا، ہم تصویر کو تسلیم ہی نہیں کرتے. تم پھینکو، رکھو، جو مرضی چاہے کرو، ہمارے ملک کی آزادی کا حصہ گاندھی جی، پٹیل جی، اشفاق اللہ، بسم اللہ، بڑی تسلیم ہے، ہم ان کو تسلیم کرتے ہیں. جی ہاں، جس وقت تک یہاں موجود تھے اس ملک کے باشندے تھے، جب ڈیوائڈ رول سامنے آیا اور ملک بدلا، بات ختم ہو، ہمیں مطلب نہیں ہے، ہمارا ماننا نہیں. آخر کیا ہوا؟ تم ملک کو اتنا بڑا نقصان پہنچا رہے ہو صرف الیکشن اور ووٹ لینے کے لیے. نیشنل کے اندر آپ کی کیا رسوت ہے؟ کیا کیا نہیں کہا دنیا نے؟ ہم انسائی سے جوڑ کر تمہیں شرم آنی چاہیے. ہندوستان کا پرائم منسٹر ایک انسان ہوتا ہے، ایک وکیل ہوتا ہے، مگر وہ سیٹ جس پر وہ بیٹھتا ہے اس کی گریما الگ ہوتی ہے، اس کی عزت نہیں ہوتی جو اس پر بیٹھتا ہے، عزت اس شخص کی ہوتی ہے جو سیٹ کی گریما کو جانتا ہے، عزت اس کے نام سے نہیں ہوتی، اس پرائم منسٹر کی کرسی سے ہوتی ہے. ہم آپ کو جانتے نہیں،
हम सिर्फ ये जानते हैं कि उस मुल्क के प्रधानमंत्री हो और उस प्रधानमंत्री के कुर्सी में बैठो, इसलिए सम्मानित हो, इज्जत के लायक हो, मकाम के लायक हो, तो तुम्हारा तुम्हारी इज्जत नहीं, उस पर बैठने की उस सीट की इज्जत है, उस नाम की इज्जत है कि मुल्क के वजीर आजम हो। अगर आप ऐसी बातें करोगे तो बहुत अच्छी बात है। आप इलेक्शन जीतने के लिए अपने चूल्हे इस्तेमाल करते हो, आप इलेक्शन को फाइट करने के लिए आप कभी पाकिस्तान पहुंच जाते हो, कभी हिंदुस्तान। अगर आपको इलेक्शन जीतना है तो अपने बेसिक पर जीतो, अपनी धर्म पर जीतो, तो तब तो बात समझ आती है कि मुल्क का प्राइम मिनिस्टर पर फिर भी फूट ले पा रहे मुल्क के अंदर, सिर्फ इसलिए इलेक्शन जीतने के। जो कुछ हुआ है 4 साल में वो अजीब तो है मगर बिल्कुल अलग भी है, जिससे हमारी सोच ये कहती है कि अलग तो होना जायज है, इख्तलाफात जायज है, होने चाहिए, बहुत कुछ निकलता है इख्तलाफ से, हमारे बीच भी इख्तलाफात हो सकते हैं, मगर हमारा कहना ये इख्तलाफ सहमत नहीं होनी चाहिए, रहमत होनी चाहिए। हमें भेद हो सकते हैं, भाव हो सकता है, अलग अलग सोच हो सकती है, इख्तलाफ बिल्कुल जायज है, हमारे बीच इख्तलाफ होना चाहिए, हमेशा होना चाहिए, जिससे हमें रिसर्च मिले, कुछ निकल कर सामने आए, कोई अच्छी चीजें मिले और उस पर हम काम कर सके अपने मुल्क के अंदर। अभी एक शब्द बात कर रहे थे, मैडम ने कहा था सपोज, तो 3 लोग होते हैं इस मुल्क के अंदर इंसानों में, माँ के बेटा या तो पूत होता है, या तो सपूत होता है, या कपूत होता है, 3 तरह के लोग। और आपके पूत वो होता है जो माँ बाप की फरमा बरदारी करे, अपने पूरे मुल्क के कानून को माने और उस पर काम करे। सपूत वो होता है अपने माँ बाप की खिदमत करे, अपने अहले खानदान की खिदमत करे, मुल्क के नाम पर शहीद हो जाए, उसको कहते हैं सपूत। सपूत कौन कौन होता है जो अपनी माँ का कत्ल करे, बाप का कत्ल करे, मुल्क को बर्बाद करे, मुल्क की धरती को हिलाए, मुल्क की जमीन को छीनने की कोशिश करे दूसरों से, उसे कहते हैं सपूत। ऐसे सपूत की जरूरत हमें नहीं इस मुल्क के अंदर, हमें सपूत की जरूरत है और पूत की भी जरूरत। पूत भी बन सकता है, सपूत भी बन सकता है, सपूत बनेगा तो देश में नाम होगा, शहीद होगा, देश में तारीख में लिखा जाएगा, इतिहास में आएगा। तो दोस्तों हमें इस वक्त सोचने के लिए है, ये बात है कि उन्होंने तो चंद्रशेखर आजाद जी को गिरफ्तार कर लिया और हमें रास्ता दे दिया और उनकी गरिमा को बढ़ा दिया। हम लगता ही कहते हैं उनको तो बहुत अच्छा किया तुमने गिरफ्तार किया, मसूका लगाई, बहुत अच्छा किया, आज नहीं कल तो छोड़ोगे और तुम्हारा पाप छोड़ेगा और छोड़ना पड़ेगा, और जब वो शब्द बाहर आएगा तो वो हजारों की भीड़ थी, अब मुल्क में लाखों की भीड़ होगी और यही तुम्हारा तो अब आप समझ लीजिए कि ये बुरा क्या जरूर है हमारे, मगर हमारी अच्छाई के लिए आए, हम इसी के नाम पर अगर इकट्ठे हो गए तो इस मुल्क को वो दिशा देंगे जो शायद बैठे हुए लोग केंद्र सरकार के अंदर पार्लियामेंट में सोच नहीं सकते कि हम कौन सी दिशा देना चाहते हैं। मगर दोस्तों मेरी एक अपील है आपसे, बड़ी नौजवाना अपील है, तो आपको इकट्ठा होना होगा, किसी भी कीमत पर इकट्ठा होना होगा, और इकट्ठे नहीं हुए तो ये बर्बादी आप ही की नहीं, हम सब की है और हम सब मारे जाएंगे। इनके इंतजाम अगर आप अंदर पानी देखेंगे तो बहुत खतरनाक है 2019 के लिए, और हम में से कोई एक उनको नहीं रहेगा जो ये कह सके कि मैं बच गया। तो मैं इन सारी बातों की अपील करते हुए कि आप लोग इकट्ठा हो, इतिहाद का पैगाम दें और कुछ ऐसा सामने रखें जो मंच के द्वारा कि हम दोनों के अंदर कम से कम लाखों की भीड़ इकट्ठी करें, और जो मुश्किल काम नहीं है इस दौर में, बहुत आसान काम है अगर हम सबको जोड़कर चलें। जय हिंद।